بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پھر سے میں آپ سب کا ہمارے یوٹیوب چینل معرفت القرآن میں تہ دل سے استقبال کرتی ہوں. ناظرین, اگر آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ پہلے جلدی سے چینل سبسکرائب کر دیجئے تاکہ آپ کو تمام ویڈیو وقت پر ملتی رہے, اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں, اور تمام مسلمانوں کے ساتھ اسے ضرور شیئر کریں. ناظرین, آج کا زبردست حکمت والا عمل یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کہیں سفر میں جانے لگے اور وہ 101 مرتبہ اس نام کو پڑھ کر اپنے اہل و عیال اور گھر بار کو خدا کے سپرد کر دے, یعنی اللہ کی حفاظت میں کر دے, انشاءاللہ خیر کے ساتھ سفر سے واپس آئے گا اور سب کو زندہ اور سلامت پائے گا. ناظرین, یہ بہت زبردست عالی شان حکمت والا عمل ہے, خاص ان لوگوں کے لیے جو سفر میں اپنے گھر والوں کو چھوڑ کر جاتے ہوئے پریشان ہوتے ہیں, تو اس عمل کو ضرور کریں. تو یہ تھی آج کی میری ویڈیو, مجھے یقین آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. میں آپ سے ودا چاہتی ہوں, انشاءاللہ پھر بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر رہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.